عرش زمین فرش زمین با عرش زمین ایک نور ہے فرش زمین با عرش بری ایک نور ہے ایسا حسین نظارہ کہ حیران دور ہے رحمت برس رہی پروردگار آج یہ کس کا ظہور ہے ہمارا دل یاد تو بالکل اونچی آواز سے بولے ہو مبارک تیرا رجب مبارک ہو مبارک تیرا رجب مبارک لاؤڈی ہو مبارک ہو مبارک جب اتنی بڑی خوشی ہے ذرا پوری دنیا کو بتانا ہے نا بلکہ کہا جاتا ہے کہ جب تیرا رجب ہو تو اپنے پڑوسیوں کے گھر پہ جا کر دستک دے کر مٹھائی دیں سویٹس دیں اور پھول دیں فلاورز دیں اور کہیں آپ کو مبارک ہو ہمارے آتی اس دنیا میں آپ تشریف لائیں تاکہ اس منکر کا بچہ اپنی ماں سے پوچھے کہ فرق ولادت کس کی ولادت کی خوشی ہے کس کے ذرا پوچھے تو پھر اونچی آواز سے پڑھے تاکہ منافقین کے دل دہل جائیں ان کو پتہ چلے آج خوشی ایسی آج اس قدر خوش ہو کر کھڑے کہ جو لوگ آپ کے رونے پر ہنستے تھے آج آپ کے ہنسنے پر رونے لگے ہو مبارک ہو مبارک تیرا رجب مبارک ہو مبارک ہو مبارک تیرا رجب مبارک کعبے میں ہے در کی آمد مرحبا مرحبا آتا ہے خیبر کی آمد مرحبا مرحبا آتا ہے خیبر کی آمد مرحبا مرحبا آتا ہے خیبر کی آمد مرحبا مرحبا داماد سرور کی آمد مرحبا مرحبا زہرا کے شوہر کی آمد مرحبا مرحبا کعبے میں آج ہے در کردار آ گئے کعبے میں آج ہے در کردار آ گئے اللہ کے ولی میرے اللہ کے ولی میرے سرکار آ گئے کعبے میں آج ہے در کردار آ گئے میں آج ہے در کردار
اللہ کے ولی میرے